محبوب الہی نے کیا کہا تھا؟ آج مجھے زیادہ خواہش ہو رہی ہے کہ میں محبوب الہی کا زیادہ ذکر کروں۔ محبوب الہی نے کیا فرمایا تھا کہ اگر تمہاری راہ میں کوئی کانٹے بچھائے تو جواب میں کانٹے نہ بچھاؤ۔ اگر ہر شخص کانٹے کے جواب میں کانٹے بچھانے لگے تو ساری روئے زمین کانٹوں سے بھر جائے گی۔ اس لیے اگر کوئی کانٹا بچھائے تو جواب میں اس کے قدموں کے نیچے پھول بچھا دو۔ آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں یہاں پہ دوسروں کو قصوروار نہیں ٹھہراؤں گا۔ ہم یہ دعوت دیں گے کہ ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ہم کہاں چلے گئے۔ جو اس انسانی اخوت تھی وہ ہمارے اندر کتنی پائی جا رہی ہے، جو اسلامی سماحت تھی وہ ہمارے اندر کتنی پائی جا رہی ہے، جو اسلامی صبر تھا وہ ہمارے اندر کتنا پایا جا رہا ہے، اور جو اطعام الطعام تھا وہ ہمارے اندر کتنا پایا جا رہا ہے، جو طیب الکلام تھا میٹھے بول بولنا وہ کتنا پایا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پڑھ لیجیے آپ، صاحبان جبہ و دستار اپنے قلم سے، بلکہ قلم نہیں اپنی انگلیوں سے زہر اگل رہے ہیں۔ صاحبان جبہ و دستار کی بات ہے، اپنی انگلیوں سے زہر اگل رہے ہیں سوشل میڈیا۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اور نام محبوب الہی کا لے رہے ہیں، ان کے وظیفے پڑھ رہے ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ کانٹے کے جواب میں پھول بچھاؤ، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟